अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान के फोकल पर्सन अज़हर मिशवानी की भाइयों से मुतल्लिक पीटीआई के जो दूसरा रहनुमा है जो कि पेड नौकर था, वहाँ पे मुलाजिम था सोशल मीडिया का, उनकी बाजियाबी से मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अटारनी जनरल को तलब किया था। अटारनी जनरल ने अदालत से वक्त मांगा कि मुझे वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफ करने दे, और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने कुछ रिमार्क्स दिए, और उस रिमार्क्स में उन्होंने बताया कि हम सब इस मुल्क में अमन व अमान से चाहते हैं। लोगों को बाजियाब, लोगों को अगवा करना, उनको ऐसे उठाना, अदालतों में पेश ना करना, इससे आप क्या अचीव करना चाहते हैं। अब अटारनी जनरल की इस्तदा पे आज समाअत में सिर्फ इतना हुआ कि वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफ करने के लिए उसको 2 दिन का वक्त दिया गया। जुमेरात को समाअत होगी। लेकिन दूसरा जो शख्सियत है मोहम्मद फ़ैज़ान, जो कि G8 के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट से उठाया गया, वो वहाँ पे जो ग्राफ़िक डिज़ाइनर का काम करता था, माज़ी में वो पाकिस्तान टेलीविज़न में काम कर चुके, और जब पीडीएम की हुकूमत आई तो उनको निकाला गया वहाँ से। उसके बाद वो पीटीआई के साथ एज़ ए ग्राफ़िक डिज़ाइनर काम करते रहे, और पेड कंटेंट पे वो, मतलब ये वहाँ पे पीटीआई का सोशल मीडिया के बस नहीं था, वहाँ पे वो मुलाजिम था। उनको उठाया गया। उनके वालिद आज कमरे अदालत में अब दीदा हो गए। उन्होंने कहा मुझे फांसी पे चढ़ा दे, हम जुल्म मज़ीद नहीं सह सकते। उनकी वालिदा बीमार है, रोज़ रोज़ हम मर रहे हैं, जी रहे हैं, मेरे बेटे का कसूर क्या है। तो ये केस के दौरान जब वो अब दीदा हुए, बाहर आए, उनसे हमने गुफ्तगू की। मोहम्मद फ़ैज़ान के वालिद और उनकी वकील ने जो गुफ्तगू हुई है, सबसे पहले वो सुनते हैं। मुअज़्ज़ज़ जज साहब से मैंने 5 मिनट का टाइम मांगा। उनको मैंने बताया कि मैं अयूब खान के दौर में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में नौकर हुआ हूँ, और मैंने 41 साल नौकरी की है, और मेरा बेटा जो है 2.25 साल जो है प्रेसिडेंट हाउस और पीएम हाउस में जो है एज ए अपना कैमरामैन जो है वो ड्यूटी करता रहा है डिजिटल मीडिया में। इनकी गवर्नमेंट जाने के बाद 2 महीने के बाद उसको बुलाया कि आप रिज़ाइन करने, वरना आपकी वो बेड करेक्टर के तौर पे डिसमिस कर देंगे। उससे रिज़ाइन करके इनके पास मीडिया सेल में सोशल मीडिया में आ गए। उसके बाद उन्होंने जो है रात के अंधेरे में 3:30 बजे जो है उठा के ले गए, और सर से वापस जाते हुए जो है रास्ते में उन्होंने उठाया है। ना मुझे पता है, ना मेरी वाइफ को पता है, ना हमें पता है। हम तो सुबह से लेकर रात तक रोते हैं, और रात को सुबह तक रोते हैं। ना हम जी सकते हैं, ना मर सकते हैं। और जज साहब को मैंने यही रिक्वेस्ट की है कि मुझे फांसी की आर्डर कर दे, मेरे को फांसी लगा दे, इससे आगे और कुछ नहीं है। इनका केस ही, मैं उस बच्चे जो इनका बच्चा फैज़ान जो मिसिंग है उसका केस मैं फाइल किया, मैंने पटिशन फाइल किया। जज साहब ने इसमें सेक्रेटरी डिफेंस को भी कॉल किया था, सेक्रेटरी इंटीरियर को कॉल किया था, IG इस्लामाबाद को भी कॉल किया था। बेसिक सिर्फ ये है कि एक आदमी जो सोशल मीडिया टीम जो G8 ऑफिस था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसमें एक जॉब करता था, और जॉब करने वाला शख्स है, ज़ाहिर है उसका और कोई पॉलिटिकल एम तो है नहीं, वो जॉब करता है वहाँ पे। जब PTI का रेड पड़ा तो ये लड़का एट दैट टाइम रेड में नहीं था, ये बाहर था। बाद में जब इसे बुलाया गया वहाँ पे G8 ऑफिस जाता है, तो वहाँ से उसके बाद ये किडनैप होता है, और उसके बाद से ये मिसिंग है ये बच्चा। एफर्ट यही थी, इन्होंने पहले पुलिस से कांटेक्ट किया कराची कमी से, ताकि ये पता चले कि इसके वेयर अबाउट्स कहाँ, लेकिन पुलिस ने किसी किस्म का तावन करने से इनकार कर दिया। अल्टीमेटली नो ऑप्शन के तहत हम फिर हाई कोर्ट में आ गए। हाई कोर्ट में जब हमने रिट फाइल की, तो फिर पुलिस ने आगे हमारी उसी एप्लीकेशन को, जो हमारी एप्लीकेशन पहले मूव की हुई थी, उसी ऊपर एक FIR दे दी मिसिंग, जैसे नार्मली एक रूटीन प्रैक्टिस है जी कि इसको किसी ने अगवा कर लिया जी, एक एप्लीकेशन एक FIR दे देते हैं, ताकि जस्टिफाई करने के लिए जस्ट कि हमने जी अब अपनी प्रोसीडिंग कर रहे हैं, हमने उसको अगवा की FIR दर्ज कर दी। इनफैक्ट ये मकसद नहीं है कि FIR करना। क्या हमारी ये जितनी यहाँ पे एजेंसीज़ हैं, या जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट की एजेंसीज़ हैं, उनका कॉन्सेप्ट, उनका काम नहीं है ये कि वो उन बंदों को रिकवर करें, उन बंदों के वेयर अबाउट्स समझे। अगर ये इस काबिल नहीं है, ये नहीं जान सकती कि वो उस बंदे के वेयर अबाउट्स क्या हैं, वो बंदा कहाँ पे मिसिंग है, तो फिर ये एजेंसीज़ का हमने रखने का फ़ायदा क्या। हमने इतने जो एक्सपेंसेस इनकी बेयर करते हैं, एक स्टेट यानी इनका हमारा जो टैक्स पैसा होता है उससे ये लोग सारे चलते हैं, सिस्टम चलता है, और सिस्टम का हमें क्या फ़ायदा जिस सिस्टम हमारे बच्चों को ट्रेस ना कर सके। और ये दूसरी बैड लक जो हमारे साथ है, अगर किसी शख्स ने कोई हरकत की है, या कुछ और आपको वांटेड है, उसकी बिहाफ पे आप उसकी फैमिली को, अभी भी जैसा भी यही बोल रहे क्या, उसके बच्चे का क्या कसूर है, या उस बाप का क्या कसूर है, या उसके भाई का क्या कसूर है, जो लड़का डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं, इसको भी किसी तरीके से शायद कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही है कि ये भी अज़हर मिशवानी साहब की टीम का हिस्सा है।
اس کو کنیکٹ کرنے کی یہی کوشش, کیونکہ یہ پہلے بھی جب سوشل میڈیا ٹیم پہ وہاں پہ جب پی ایم ہاؤس پریزیڈنٹ آفس میں کام کر رہا تھا, ایٹ دیٹ ٹائم پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی. اس کے بعد وہاں سے اس کو نکال دیا گیا. الٹیمیٹلی اس کو یہاں پہ ایک اچھی آفر ملی, ایک اچھی جاب ملی, ایک پیئنگ کرنے والا جاب, نوکری کرنے والا بندہ ہے, وہ آ کے یہاں پہ نوکری کر رہا ہے. کیا اس ملک میں نوکری کرنا کسی ایسے آفس میں جو کہ پولیٹیکل پارٹی ہے, جو پولیٹیکل پارٹی کو بینڈ پارٹی نہیں ہے, جو پولیٹیکل پارٹی اپنا سارا چلا رہی ہے, جس کے پارلیمنٹیرین بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے آفس میں کسی کو ورک کرنے والے کو بھی اس بیس پہ اٹھا لیا جائے گا تاکہ لوگوں کے اندر ایک ہراسمنٹ پیدا کہ اس کو سارے چھوڑے. تو یہ ایک خدا کے لیے پریکٹس بند کریں, اس طرح لوگوں کو اغوا کرنا مت چھوڑیں. کیا اس سے یہ سمجھ رہے ہیں کہ لوگ آپ سے پیار کریں گے؟ یہ کیا یہ پیار کرانے کا طریقہ ہے؟ ورنہ لوگ تو نفرت کریں گے آپ سے. کہ اگر اس طریقے سے ان کو لوگوں کو, ان بچوں کو اغوا کریں اور ان کو اس کے بعد اس کی بزرگوں کی آپ خود حالت دیکھ سکتے ہیں. ابھی آپ کے سامنے میڈیا ٹیم کے سامنے کھڑا ہے, ابھی ان کی حالت دیکھ سکتے ہیں. یہ بیچارہ 76 ایئر کے بزرگ, کیا 76 ایئر کے بزرگ اپنے بچوں کی بازیابی کے لیے ان کورٹوں کے عدالتوں کے دھکے کھانے پہ مجبور کیا جائے گا کہ وہ عدالتوں سے جا کے بار بار بھاگتا رہے کیونکہ اسے کہیں سی اور بچوں کی اس کی ماں جو اس بچے کی جو بتا رہی ہے 65 سال کی عمر ہے, وہ مرنے کی جگہ پہ. ابھی مجھے راستے میں یہ بات کر رہے تھے, کہتے ہیں یار بچے کے مجھے کچھ چیز ہی دے دو, ڈیڈ باڈی دے, کچھ تو دو یار, مجھے پتہ چلے میرا بچہ ہے کہاں, زندہ بھی ہے مر گیا, کچھ تو بتاؤ. لیکن بے حصی ہمارے ان تمام ایجنسیز کی, ان تمام جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, میں سب کو شامل کرتا ہوں, سب لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی یہ بے حصی ہے کہ ان کو یہ نظر نہیں آتا کہ اس باپ پہ, اس ماں پہ, اس بہن پہ, اس بھائی پہ, اس بیوی پہ یا اس بچے پہ کیا گزری ہے, ان کے اس فیملی کے اندر, اس خاندان کے اندر کیا گزری ہے. یہ ان کو شاید احساس ہی نہیں ہے, یا ہمارے اندر یہ احساس ختم ہو چکا ہے. تو کائنڈلی میری ابھی اس میڈیا کے ذریعے بھی یہ کہ خدا اگر یہ کام بند کریے. اگر کسی کے خلاف کیس ہے کورٹ آف لا میں پیش کریں, جو لا کہتا ہے, جو آئین کہتا ہے ہمارا. اگر اس کے خلاف FIR دیں, FIR آپ اس کو وہ کورٹ آف لا میں فیس کرے, بیل ہوتی ہے, جو بھی ہوتی ہے وہ اپنا پروسیس کرے گا. لیکن ڈزنٹ مین کہ آپ کو اسے مسنگ پرسن بنا کے ایک ان لمیٹڈ ٹائم کے لیے, ایک ان لمیٹڈ پیریڈ کے لیے اس کو ڈیٹین کر کے رکھا جائے گا. تو یہ رابطہ کیا گیا کسی کی طرف سے پیرنٹس کے ساتھ کرنے کا یہی عام کرنے کا ایک فارمیلٹی. ایک منٹ, کراچی کمپنی کا جو SHO میرے پاس آیا تھا, اس نے مختلف سوال کیے تھے کہ اس کے دوستوں کا نمبر دے دو, ان کا ایڈریس دے دو. میں نے کہا میں مدعی ہوں, ملزم نہیں ہوں, آپ ایجنسی کے اوپر ہاتھ ڈال سکتے ہیں. اس نے کہا میں نہیں ڈال سکتا. پھر میں نے کہا میرے پاس کس لیے تم آئے ہو؟ جب ایجنسی کے اوپر تم ہاتھ نہیں ڈال سکتے تو پھر میرے پاس کس لیے آئے ہو؟ کے بعد کو لے کے چلتا ہوں. یہ جو رابطہ کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ صرف فائلوں کا پیج بھرنا, ہم نے جی یہ کیا, ہم نے یہ ضمنی لکھ دی, ہم نے یہ کیا, ایک انہوں نے یہ ساری اشتہار دے دیے گمشدگی کا. جس طرح اظہر مشوانی کے پیرنٹس کے ساتھ رابطہ کیا گیا کہ اپنا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کر دیں, ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیں یا پوسٹ ڈیلیٹ کر دیں, چھوڑ دیتے ہیں, اس طرح کا کوئی پولیٹیکل یہ تو میڈیا ٹیم کا حصہ ہے جس کا کام ہے گرافک کرنا, یہ جو بھی کرنا, جو اس کو کام اسائن کیا جاتا ہے اس کو کرنا. یہ تو ایک پیڈ امپلائی ہے. تو کیس کی کیا اب نوعیت ہے, آرڈر کیا ہے؟ جیسا میں آج اٹارنی جنرل یہاں پیش ہوئے تھے, انہوں نے کہا کہ میں پرائم منسٹر سے یا تمام ان لوگوں سے جو اسٹیک ہولڈر ہیں ان سے بات کرتا ہوں, تو ہم اس کی کوئی ریزولوشن نکالتے ہیں انشاءاللہ. اس تک میں اس کو پازیٹیو, ہم بھی جج صاحب نے بھی اس کو بات کو ڈیفینیٹلی, ایک ہائیسٹ لا آفسر ہے پاکستان کا اٹارنی جنرل, تو اس نے اگر بات کی ہے تو ڈیفینیٹلی جج صاحب بھی ان کو آن کیا. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے میں آپ کو ٹائم دیتا ہوں, اور میں زیادہ ٹائم نہیں دے سکتا, 22 دی تک انہوں نے ٹائم دیا ہے ان کو نیکسٹ جو. تو ہم ہوپ فل ہیں ابھی بھی, ہم بیسیکلی ہم بھی چاہتے ہیں یار خدا کے لیے ان بندوں کو چھوڑ دیں. اگر ان کے خلاف کوئی FIR دینی تو دیں تاکہ وہ کورٹ آف لا میں اپنا کیس فیس کر سکیں. بٹ دیٹ ڈزنٹ مین کہ آپ ایک بندے کو مسنگ رکھیں اور نہ اس کے ویئر اباؤٹس کا پتہ, وہ کہاں رکھا ہے کہاں نہیں رکھا. تو یہ چیزیں بند کریں. تو یہ تھی محمد فیضان کے والد صاحب جو کہ 75 سالہ بزرگ تھے, اور ان کی وکیل کی گفتگو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو سماعت ہے وہ بھی جمعرات تک ملتوی کر دی گئی. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ لوگ کس جرم میں اس کو اٹھایا گیا, کیوں اٹھایا گیا؟ اگر اس کے اوپر کوئی مقدمہ ہے تو کوئی عدالت میں پیش کیوں نہیں جا رہا؟ صرف اس کا جرم یہ ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے دفتر میں نوکری کرتا تھا, ملازمت کرتا تھا. یہ سلسلہ روکنا چاہیے. اور دوسری جانب جو فائر وال کی تنصیب ہے اس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی, اور وہاں پہ بھی آج چیف جسٹس عامر فاروق صاحب بڑے معصومانہ سوالات کرتے رہے, جیسے کہ چیف صاحب جو ہے وہ اس دور میں نہیں کسی اور دور میں رہ رہے ہیں. جب ان کو کہا گیا کہ سر یہ درخواست ہے تو پوچھنے لگے اچھا انٹرنیٹ سلو ہے, دراصل مسئلہ کیا ہے, میں کس کو بلاؤں, سیکٹری کو بلاؤں, وزیر کو بلاؤ, ایڈیشنل یا جوائنٹ سیکٹری کو بلاؤ, IT کو بلاؤ یا PTA کو بلاؤ. اس پہ وکیل ایمان مزاری نے ان کو بتایا کہ سر جو کنسرن اتھارٹی ہائی آفیشل ہے ان کو بلائے. تو اس پہ پھر چیف جسٹس کہنے لگے جن کو پتہ ہوگا انہی کو بلاؤں گا, جن کو نہیں پتہ ہوگا ویسے کیوں بلاؤں گا.
تو اب سماعت تو ملتوی کر دی گئی ہے نیکسٹ منڈے تک، لیکن سوال یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب آپ جس عہدے پہ بیٹھے ہیں آپ یہ نہیں کہہ سکتے قاضی فائز عیسیٰ کی طرح کہ میں ٹی وی نہیں دیکھتا، جو کہ ہر وقت ٹی وی سے خبریں نکال کے سوشل میڈیا کی خبریں نکال کے آ کے ہمیں بتاتے ہوتے ہیں یا اپنی ریمارکس میں بتاتے ہیں. آپ کو بھی سارا کچھ پتہ ہے انٹرنیٹ بند ہے، کیوں بند ہے، کیسے بند ہے، لیکن آپ کو تھوڑا سا اسٹرکٹ ایکشن لینا پڑے گا. دوسری جانب مجھے ویسے بھی ذرا بھی یقین نہیں، کیونکہ جب 17 فروری کو 2024 کو ٹویٹر بند ہو گیا، اس کے بعد ہمارے ایک دوست احتشام عباسی نے ایک درخواست دائر کر دی اور اس درخواست پہ آج تک کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا. تو اس کیس میں بھی مجھے نہیں لگ رہا کہ عامر فاروق صاحب کوئی فیصلہ کریں گے. ناظرین، یہ 2 چیزیں تھے جو آپ کے ساتھ شیئر کی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.